نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم فقهنا في الدين ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير آمين يا رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, aaj hum Surah Aal Imran para number 3 ki ayat number 4, 5 aur 6 ki tafseer aur lafzi tarjma karenge inshaallah taala. Allah subhanahu wa taala farmate hain min qablu hudal linnasi wa anzalal furqan innal ladina kafaru bi ayatillahi lam adhabun shadid وَاللَّهُ عَزِيزٌ ذُو انْتِقَامٍ إِنَّ اللَّهَ لَا يَخْفَى عَلَيْهِ شَيْءٌ فِي الْأَرْضِ وَلَا فِي السَّمَاءِ هُوَ الَّذِي يُصَوِّرُكُمْ فِي الْأَرْحَامِ كَيْفَ يَشَاءُ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ. فرمایا اس سے پہلے لوگوں کی ہدایت کے لیے اور اس نے حق و باطل میں فرق کرنے والی کتاب اتاری. بے شک جن لوگوں نے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی آیات کا انکار کیا ان کے لیے بہت سخت عذاب ہے اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ سب پر غالب بدلہ لینے والا ہے. یعنی اپنے اپنے وقت میں تورات اور انجیل بھی یقیناً لوگوں کی ہدایت کا ذریعہ تھیں اس لیے کہ ان کے اتارنے کا مقصد ہی یہی تھا. تو اس کے بعد اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے وہ عام جل الفقان دوبارہ کہہ کر وضاحت فرما دی کہ اب تورات اور انجیل دونوں کا دور ختم ہو چکا ہے, اب قرآن نازل ہو چکا ہے, وہ فرقان ہے اور اب صرف وہی حق و باطل کی پہچان ہے. اس کو سچا ماننے بغیر ان دلائل کے کوئی مسلمان اور مومن نہیں ہو سکتا. تو قرآن پاک کی کسی آیت میں کسی لفظ میں کوئی شک کی گنجائش ہی نہیں ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرما دیا, سورۃ البقرہ کے شروع میں بھی فرما دیا کہ اس کتاب میں کوئی بھی شک نہیں ہے. جو کوئی شک کرے گا تو وہ مسلمان نہیں ہے, وہ مومن نہیں ہو سکتا. جو کوئی کفر کرتا ہے انکار کرتا ہے تو اس کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وعید فرما دی کہ ان کے لیے کیا ہے, عذاب ہے, سخت قسم کا عذاب, اور اللہ خوب غالب انتقام لینے والا ہے, سب پر اللہ سبحانہ تعالیٰ غالب ہے. آیت نمبر 5 میں فرمایا بے شک اللہ وہ ہے جس پر کوئی چیز نہ زمین میں چھپی رہتی ہے اور نہ آسمان میں. ان اللہ لا یخفی علیہ, کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ بے شک اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ ہے کہ کوئی بھی چیز اس سے چھپی نہیں ہے. یہاں تک کہ زمین کے اندر کوئی دانہ, کوئی اناج, کچھ بھی ہے وہ بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ سے چھپا نہیں, اور زمین کے باہر کی چیز بھی کوئی بھی تار یا خوش کوئی چیز چھپی نہیں ہے. پھر آیت نمبر 6 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ انسان کو یاد کروا رہے ہیں کہ وہی ہے جو رحموں میں تمہاری صورت بناتا ہے جس طرح چاہتا ہے, اس کے سوا کوئی معبود نہیں, سب پر غالب ہے, کمال حکمت والا ہے. خوبصورت یا بدصورت, مذکر یا مونس, نیک بخت یا بد بخت, خنسا یا مکمل انسان, جب رحم مادر میں سارے تصرفات صرف اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہی کرنے والا ہے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام الہ کس طرح ہو سکتے ہیں جو کہ عیسائی کہتے ہیں, یا عیسائی کہتے تھے کہ عیسیٰ علیہ السلام الہ ہیں یعنی معبود ہیں نعوذ باللہ. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان کو بھی پیدا کیا ہے جیسے ساری دنیا کو پیدا کیا, حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تو والدہ بھی تھی, حضرت آدم علیہ السلام کی نہ والدہ تھی نہ والد تھے. تو اپنی قدرت سے جب اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا پیدا کرنا بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے آسان تھا. تو کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان کو پیدا کیا ہے, ان کی تصویر بنائی, ان کو پیدا کیا, نبی بنایا لوگوں کی ہدایت کے لیے, تو وہ الہ بھلا کیسے ہو سکتے ہیں؟ اسی بات سے آپ لوگ اندازہ لگا لیں کہ ان لوگوں کی عقل کتنی کم ہے. تو یہاں پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جو فرمایا ہے بتا کر فرمایا کہ والذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء, پھر فرمایا لا الہ الا هو العزیز الحکیم, کہ نہیں کوئی معبود مگر وہی غالب حکمت والا ہے. اشارہ یہاں پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرف ہے کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام الہ ہیں تو وہ ڈر جائیں اللہ سے, اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے سوا کوئی معبود نہیں, کیونکہ وہی شکلیں بنانے والا ہے, وہی رحم مادر میں
پیدا کرنے والا ہے تو یہاں پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنی قدرت بھی بتا رہے ہیں کہ ماں کے رحم میں جہاں پہ تین اندھیرے ہوتے ہیں، ایک نطفہ سے پہلے مدغہ بنتا ہے، پھر اعضاء بنتے ہیں، پھر جان پھونکی جاتی ہے، اندھیرا ہوتا ہے، ہوا نہیں ہوتی، وہاں پہ بچہ پرورش پاتا ہے. آپ خود اندھیرے میں بیٹھ کے دیکھیں 9 مہینے، بالکل بھی نہیں بیٹھا جائے گا. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی قدرت دیکھیں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ پھر وہیں پہ صورت اور اعضاء بناتے ہیں، پھر پیدا ہوتا ہے، پیدا ہوتے ہی اسے رونا بھی آ جاتا ہے، دودھ پینا بھی آ جاتا ہے. جب اس کے منہ کو گرسوتی لگائی جاتی ہے تو چپ چپ کر کے چوسنے لگتا ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ، اللہ اکبر. آئیے آتے ہیں لفظی ترجمہ کی طرف. من قبل، اس سے پہلے، ہدن ہدایت ہے، للناس، لوگوں کے لیے، وہ آن جلا اور اسی نے نازل کیا، الفرقان، فرقان یعنی قرآن پاک، ان بے شک، الذین، وہ لوگ، جو، جنہوں نے، کفرو، سب نے کفر کیا، انکار کیا، بے آیات اللہ، اللہ کی آیات کا، لہم، ان کے لیے، عذاب، عذاب ہے، شدید، سخت، واللہ، اور اللہ تعالی، عزیز، غالب ہے، ذو انتقام، انتقام لینے والا ہے. ان اللہ، بے شک اللہ سبحانہ تعالی، لا یخفا، کہ نہیں ہے مخفی، علیہ، اس پر، شاید، کوئی چیز، فی الارض، زمین میں، ولا، اور نہ ہی، فی السماء، آسمان میں، ہو الذی، وہی ہے، جس نے، جو، یصوّرکم، صورتیں بناتے ہیں تمہاری، فی الارحام، رحموں میں، کیفا، جیسے، یشا، وہ چاہتا ہے، کسی کو کالا گر بناتا ہے، کسی کو گورا بناتا ہے، کسی کی بہت خوبصورت شکل ہوتی ہے. تو یہاں پہ ایک آپ کو بتانا چاہوں گی بات، کہ کسی بھی شکل کو آپ بدصورت نہ کہیں، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہر ایک کو طرح طرح کا خوبصورت کر کے بنایا ہے. اور آپ اپنے اوپری مثال لے لیں کہ اگر آپ کوئی ہانڈی وغیرہ بناتی ہے، کچھ بھی، کوئی کھانا بناتی ہیں، تو کوئی نقص نکال دے تو آپ کا دل کتنا چھوٹا ہو جاتا ہے، تنگ ہو جاتا ہے، اور آپ کو برا لگتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کو ہرگز پسند نہیں کہ اس کی بنائی ہوئی چیز میں کوئی نقص نکالا جائے. اور یہ لوگوں کے لیے بھی ہدایت ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی چیز کو کبھی بھی آپ یہ نہ کہیں کہ اس کی بہت بری شکل ہے. اور ایسے ہی اگر کسی نے کھانا، آپ کسی کا کھا رہے ہیں، تو آرام سے، صبر سے کھا جائیں، تو اس نے تو اپنی طرف سے اچھا کر کے آپ کے سامنے پیش کیا ہے نا، تو نقص مت نکالیں. اچھا جی، آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، لا الہ، نہیں ہے کوئی معبود، الا، مگر، ہوا، وہی، العزیز، غالب ہے، الحکیم، حکمت والا ہے. بہت ہی آسان ترجمہ ہے یہ بھی کل کی طرح، اور آیات بھی بہت چھوٹی تھیں، اس لیے میں نے 3 آیات کر دی. آپ اپنا خیال رکھیے، دعاؤں میں یاد رکھیے. جزاکم اللہ خیرن. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.